बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन कराम, क्या आप जानते हैं कि बरसगीर पाको हिंद की सल्तनत पर एक औरत भी हुक्मरानी कर चुकी है। और इससे ज़्यादा हैरान कर देने वाली बात यह है कि वो औरत कोई और नहीं, एक मुसलमान खातून थी। वो कौन सी मुस्लिम खातून थी जो बादशाह थी और मर्दों का लिबास पहनती थी और जंगों में बराबर शरीक होती थी, जिसने अपने बाप की वफात के बाद उमूर सल्तनत को संभाला और दरबार मुकर्रर किया। आज हम बात करेंगे रज़िया सुल्ताना के बारे में। आप देख रहे हैं डिस्कवर विजडम। मैं हूं उमैस लियाकत। नाज़रीन इकराम, हिंदुस्तान की तारीख में दिल्ली के तख्त पर बैठने वाली पहली और आखिरी मुस्लिम खातून हुक्मरान, जिसे रज़िया सुल्तान और रज़िया सुल्ताना के नामों से आज भी याद किया जाता है। रज़िया सुल्ताना खानदान गुलामा के तीसरे फरमारवा सुल्तान शमसुद्दीन अल्तमश की बेटी और इसी खानदान के पहले फरमारवा सुल्तान कुतुबुद्दीन ऐबक की नवासी थी। बचपन ही से वो बड़ी ज़हीन फतीन थी। सुल्तान अल्तमश को इल्म से गहरा लगाव था, इसलिए उसने अपनी बेटी की तालीम और तरबियत पर भी तवज्जो दी। रज़िया ने इब्तिदा में कुरान पाक पढ़ा, फिर दूसरे उलूम तक रसाई हासिल की। उसने अरबी, फारसी और तुर्की में आला दस्तगाह हासिल की और फ़नून हर्ब ज़र्ब में महारत हासिल की। इसके आला औसाफ की बिना पर अल्तमश इसे बेपनाह अजीज रखता था और इसे कारोबार हुकूमत चलाने के गुर भी बताता था और वक्तन फवक्तन उमूर सल्तनत में इससे मशवरा भी लेता था। अगर कभी किसी मुहिम के सिलसिले में दारुल हुकूमत से बाहर जाना पड़ता तो बेटों की मौजूदगी के बावजूद रज़िया को ही कायम मकाम बनाकर भेजता। वो इसकी गैर हाजिरी में हुकूमत के काम खुश उसलूबी से अंजाम देती और नज़्म नस्क में किसी किस्म का खलल ना पड़ने देती। इस तरह इसको अल्तमश की जिंदगी में ही हुकूमत संभालने की अमली तरबियत मिल चुकी थी। सुल्तान जानता था कि इसकी अदम मौजूदगी में एक औरत का ज़ेर इक़्तिदार काम करना अमायदीन सल्तनत को नागवार गुजरता होगा। फतूहुस सलातीन के मुसन्निफ असामी के बयान के मुताबिक एक मरतबा उसने अपने उमराए हुकूमत के सामने तकरीर करते हुए कहा, यह दुरुस्त है कि मेरी बेटी रज़िया एक औरत है, मगर इसमें भी कोई मुबालगा नहीं कि इसका दिलो दिमाग मर्दों जैसा है और जितना मेरे सारे बेटों का हौसला और दिमाग है, इससे कहीं बढ़कर रज़िया इल्म दानिश, हिम्मत और दिलावरी से बहरामंद है। सुल्तान अल्तमश के 8 बेटे थे। एक बेटा इसकी जिंदगी में ही फौत हो गया, बाकी पर काबिलियत और हुस्न सीरत के एतबार से वो रज़िया को तरजीह देता था। सुल्तान अल्तमश ने बिस्तर मर्ग पर अपने बेटे फिरोज शाह रुकनुद्दीन को ताजो तख्त सौंप दिया, लेकिन कुछ मुअर्रिखीन के मुताबिक इसकी ख्वाहिश यही थी कि रज़िया सुल्ताना ही इसके बाद तख्त पर बैठे। बहरहाल जब अल्तमश ने वफात पाई तो उमराए दरबार ने औरत की हुक्मरानी को नापसंद करते हुए इसके बेटे रुकनुद्दीन फिरोज शाह को तख्त पर बिठा दिया। वो परले दर्जे का ओबाश और अय्याश शख्स था, हर वक्त शराब के नशे में धुत रहता और सल्तनत का निजाम इसकी मां शाह तरकान चलाती। वो बड़ी संग दिल औरत थी। उसके मजालिम से लोगों में सख्त बेचैनी फैल गई। आखिर 634 हिजरी में दिल्ली के अवाम और फौज ने एक हिस्से की जानिब से रुकनुद्दीन फिरोज को माजूल करके रज़िया के सुल्तान होने का ऐलान कर दिया। रज़िया सुल्ताना ने अवाम से वादा किया कि उनकी फलाह व बहबूद के लिए वो हर मुमकिन कोशिश करेगी। इसके तमाम तर औसाफ हमीदा के बावजूद वजीर सल्तनत निज़ामुल मुल्क मोहम्मद जलीदी मुतअद्दिद अमायदीन सल्तनत ने, जिनमें मलिक अलाउद्दीन शेर खानी, मलिक सैफुद्दीन कोची, मलिक एजाजुद्दीन कबीर खानी वगैरह शामिल थे, इसे सुल्ताना तस्लीम करने से इनकार कर दिया और इसके खिलाफ बगावत की तैयारी शुरू कर दी। मगर रज़िया सुल्ताना ने तन्हा अपनी तदबीर और शुजाअत से इनके दरमियान ऐसी फूट डलवाई और उन्हें ऐसा जिज किया कि वो इधर उधर की ठोकरें खाते फिरते थे और उन्हें कहीं पनाह न मिलती थी। रज़िया सुल्ताना ने इन तमाम कवानीन और ज़वाबित को जो इसके वालिद के अहद में नाफिज थे और रुकनुद्दीन के ज़माने में मनसूख कर दिए गए थे, असर नो नाफिज किया और मुख्तलिफ ओहदों पर ऐसे लोगों को फाइज किया जो हकीकी मानों में काबिल और बासलाहियत थे। रज़िया सुल्ताना का निज़ाम हुकूमत नहायत आदलाना था। वो अमीर व गरीब, मुस्लिम व गैर मुस्लिम हर एक के साथ इंसाफ करती थी, मजलूमों की फरियाद सुनती और जालिमों को सजा देती।
اس کے دور حکومت میں شاہی ملازمین میں سے کسی کو رشوت لینے کی ہمت نہ تھی۔ رضیہ سلطانہ مردانہ لباس پہنتی تھی اور قبا و قلاع کے ساتھ دربار میں بیٹھتی تھی۔ وہ ہاتھی کی سواری بھی کرتی تھی، لیکن گھوڑے کی سواری اسے زیادہ پسند تھی۔ جنگ کے وقت افواج کو خود ترتیب دیتی اور اپنے سپاہیوں کے دوش بدوش میدان جنگ میں داد شجاعت دیتی تھی۔ اس کے دور حکومت کے آخر میں اس نے پردہ ترک کر دیا تھا اور بلا نقاب دربار میں آتی تھی۔ اس نے قاضی کبیر الدین، قاضی نصیر الدین، قاضی سعید الدین اور قاضی جلال الدین پر مشتمل ایک مجلس قضا قائم کی، جس کے مشورے سے جملہ احکام صادر کیے جاتے تھے۔ رضیہ سلطانہ ایسے تمام اوصاف سے مزین تھی جو ایک عاقل اور صاحب رائے بادشاہ میں ہونے ضروری ہیں۔ اصحاب نظر میں سوائے اس کے کہ وہ ایک عورت تھی، حکمرانی کے لیے کوئی اور خامی نہیں پاتے تھے۔ اس نے امور سلطنت کو کامیابی سے چلانے میں کوئی کسر اٹھا نہ رکھی تھی، لیکن امن و چین سے بیٹھنا اسے بہت کم نصیب ہوتا تھا اور اس کے متعدد امراء اس کے خلاف سازشوں میں برابر شریک رہے۔ ان کی مخالفت و اناد کے چند اسباب تھے، جن میں سے ایک یہ بھی تھا کہ رضیہ سلطانہ نے ایک حبشی غلام ملک جمال الدین یاقوت کو، جو شاہی استبل کا مہم تھا، ترقی دے کر میر شکار کے عہدے پر فائز کر دیا اور ساتھ ہی اس کو امیر الامراء کا خطاب دیا۔ اس عنایت کی وجہ یہ بتائی جاتی ہے کہ ایک لڑائی میں یاقوت نے رضیہ سلطانہ کی جان بچائی تھی۔ ایک روایت یہ بھی ہے کہ یاقوت ایک باصلاحیت آدمی تھا، اس لیے سلطانہ نے اسے ترقی کا مستحق سمجھا، لیکن ترک امراء نے اس کو غلط معنی پہنائے اور سلطانہ پر بہتان تراشی کی۔ مخالف امراء کی سازشوں کا نتیجہ یہ نکلا کہ پہلے لاہور کے حاکم عزیز الدین نے بغاوت کی۔ سلطانہ اس کی سرکوبی کے لیے فوج لے کر خود روانہ ہوئی۔ حاکم لاہور کو مقابلے پر آنے کی جرت نہ ہوئی اور اس نے جنگ کی اطاعت قبول کر لی۔ اس کے کچھ عرصے بعد ملک اختیار الدین اتونیہ حاکم بٹھنڈا نے علم بغاوت بلند کیا۔ سلطانہ اس کا مقابلہ کرنے کے لیے لشکر لے کر دہلی سے چلی۔ ایک روایت کے مطابق اسے شکست ہوئی اور وہ گرفتار کر لی گئی۔ دوسری روایت کے مطابق سازشیوں نے اس کے خیمے پر شب خون مارا اور اسے گرفتار کر کے ملک التونیہ کے سپرد کر دیا۔ دوسری طرف دہلی میں ترک امراء نے یاقوت کو قتل کر کے رضیہ سلطانہ کے بھائی معز الدین بہرام کو تخت شاہی پر بٹھا دیا۔ یہ واقعہ رمضان 636 ہجری کا ہے۔ ملک التونیہ نے رضیہ سلطانہ سے شادی کر لی، پھر دونوں لشکر لے کر کھوئے ہوئے تخت کی بازیابی کے لیے دہلی کی طرف روانہ ہوئے۔ کیتھل کے قریب ان کا معاملہ معز الدین کی فوج سے ہوا، جس میں رضیہ سلطانہ اور ملک التونیہ کو شکست کا سامنا کرنا پڑا۔ دونوں کو گرفتار کر لیا گیا اور اگلے روز معز الدین کے حکم سے دونوں کو قتل کر کے وہیں دفن کر دیا گیا۔ بعد میں رضیہ سلطانہ کے چھوٹے بھائی سلطان ناصر الدین محمود نے دونوں کی قبروں پر ایک خوبصورت مقبرہ تعمیر کروایا، جو آج بھی کیتھل یعنی ضلع کرنال کے مشرقی پنجاب اور بھارت میں کھنڈر کی صورت میں موجود ہے، اور اس سے ملحق ایک مسجد کے بھی کچھ آثار باقی ہیں۔ رضیہ سلطانہ کی موت کے متعلق ایک اور روایت بھی بیان کی جاتی ہے کہ وہ ملک التونیہ کو تو قتل کر دیا گیا، لیکن رضیہ جان بچا کر جنگ میں چھپ گئی۔ جب بھوک پیاس نے تنگ کیا تو اس نے دہقان سے کھانے کو کچھ مانگا۔ روٹی کھا کر وہ آرام کے لیے ایک درخت کے سائے میں لیٹ گئی اور سو گئی۔ اس وقت وہ مردانہ لباس میں تھی، لیکن نیند کی حالت میں کپڑے ادھر ادھر کھسک گئے تو دہقان کو پتہ چل گیا کہ وہ مرد نہیں عورت ہے۔ اس نے رضیہ کے زیوروں کے لالچ میں اسے قتل کر دیا اور وہیں دفن کر دیا۔ جب وہ زیورات فروخت کرنے شہر گیا تو پکڑا گیا۔ پوچھ گچھ پر اس نے سارا قصہ سنایا، چنانچہ ملک کی ناش کو وہاں سے نکال کر دہلی کے قریب دریائے جمنا کے کنارے دفن کر دیا گیا۔ یہ قبر اب بھی موجود ہے، لوگ اسے رجی کی درگاہ کہتے ہیں۔ رضیہ سلطانہ بڑی با تدبیر، زیرک، بہادر اور انصاف پسند، خوش اخلاق اور علم دوست خاتون تھی۔ علماء صوفیاء سے اسے بڑی عقیدت تھی۔ اس نے متعدد مدرسے قائم کی اور تبلیغ اسلام میں خواجہ بختیار کاکی کے خلفاء کی اعانت کی۔ اس نے مہر ولی میں اپنے والد کا مقبرہ بھی تعمیر کروایا۔ شعر و سخن میں وہ عمدہ ذوق رکھتی تھی۔ وہ فارسی کی نغز گو تھی اور شیریں تخلص کرتی تھی۔ ملکہ رضیہ سلطانہ کا دور حکومت صرف 3 سال اور 3 ماہ پر محیط ہے۔ اس مدت کا بیشتر حصہ انتشار میں گزرا۔
پھر بھی اس کے دور حکومت کے کئی خوشگوار واقعات تاریخ کے صفحات میں موجود ہیں۔ یہ تھی رضیہ سلطانہ کی کہانی جو آج ہم نے آپ تک پہنچائی۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو بہت پسند آئی ہوگی۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، ہم پھر حاضر ہوں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔